Thank you.
مجھ سے پہلے جا رہا ہے.
Oh,
میرا سہنا اے سہنا اے مشکل مشاہ ہے تو خیر البرا
سرکار يا أيها الذين كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم درود پاک باواز بلند الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله واصحابك يا حبيب الله ارشاد رباني ہے يا أيها الذين آمنوا اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلوں پر فرض کیے گئے لعلكم تتقون تاکہ تم متقی پرہیزگار بن جاؤ نبی مکرم
رسول معظم سرکار مدینہ سرور قلب و سینہ جناب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے جو مسلمان مرد و عورت روزہ رکھ کے کسی محفل میں آتا ہے روزہ رکھ کے کسی محفل میں آتا ہے جب وہ اپنے گھر سے چلتا ہے محفل میں آتا ہے محفل سے واپس اپنے گھر میں جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اس کے پاؤں کی گنتی کر لو اللہ اللہ سبحان اللہ اللہ حکم دیتا ہے کہ اس کے پاؤں کی گنتی کر لو مولا اس کے پاؤں کی گنتی کر لی اللہ اس کے قدم اس کے گھر سے لے کے محفل تک اور محفل سے لے کے اس کے گھر تک لگے ہیں نا ہر ہر قدم کے بدلے ایک سال کی عبادت کا ثواب لکھ دو ایک سال کے اندر شب قدر بھی آتی ہے ایک سال کے اندر رمضان بھی آتا ہے ایک سال کے اندر معراج بھی آتی ہے پھر امام الانبیاء آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ماہ رمضان کی ہر رات کو ماہ رمضان کی ہر رات کو دس دس لاکھ جہنمیوں کو جہنم سے آزاد دس دس لاکھ جہنمیوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے جب آخری رات آتی ہے اللہ فرشتوں کو بلاتا ہے حساب کرو جتنے میں نے دس لاکھ کے حساب سے رمضان کے اندر معاف کیے ہیں آج رمضان کی آخری رات میں معاف کر دیتا ہوں عدل کریں تا تھر تھر کمرے میں عدل کریں تا اٹھیاں شانہ والے فضل کریں تا بخش جامن محور کے مقالے حدیث پاک میں آتا ہے امام الانبیاء آقا علیہ السلام نے فرمایا امام الانبیاء آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ رمضان کی ہر رات کو 60,000 جہنمیوں کو جہنم سے آزاد کرو جب آخری رات آتی ہے رمضان کی اللہ فرشتوں کو حکم دیتا ہے جتنے میں نے 60,000 کے حساب سے رمضان میں معاف کیے ہیں اتنے میں آج رات معاف کر دیتا ہوں اللہ فرماتا ہے میرے بندوں کو بتا دو میں بخشنے والا بڑا مہربان جناب کبیر علی خانی صاحب اپنی حاضری پیش کرتے ہیں دو اشعار میں سب سے پورا Oh.
I'm gonna
محمد اللهم صل على رسول الكريم اما بعد الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للسائل فرحتان صدق الله العظيم